وقال أبو حنيفة رحمه الله لا أحجر في الدين على المفلس وإذا وجبت الديون على رجل مفلس وطلب غرماؤه حبسه والحجر عليه لم أحجر عليه وإن كان له مال لم يتصرف فيه الحاكم ولكن يحبسه أبدا حتى يبيعه في دينه. کتاب الحجر ہم نے شروع کی تھی بھائی. حجر کس کو کہتے ہیں؟ پابندی کو بھائی، ممانعت بھائی. اور اس کے اسباب کتنے بیان ہوئے تھے؟ تین اسباب تھے بھائی. سبب اول صغر ہے، ثانی رقیت بھائی، اور ثالث جنون بھائی. جنون بچہ، غلام اور مجنون بھائی، یہ محجور ہیں، ان پر پابندی ہے شرعاً، یہ تصرفات، بعض تصرفات نہیں کر سکتے بھائی. تو آج بتلا رہے ہیں آپ کو بھائی کہ ایک شخص ہے، ایسا شخص جس پر دیون واجب ہیں بھائی، اس نے لوگوں کے پیسے دینے ہیں اور یہ مفلس ہو گیا بھائی، پیسے ختم اس کے پاس، بالکل اس کا مال سارا ختم. اب اس کے قرض خواہ، اس کے جو مقروض، یہ اس کے جو قرض خواہ ہیں وہ آتے ہیں اور اس سے مطالبہ کرتے ہیں، پیسے دو پیسے دو. کہ وہ پیسے ہیں ہی نہیں بیچارہ، کہاں سے دے. چنانچہ تنگ آ کر وہ قاضی کے پاس چلے گئے بھائی کہ قاضی صاحب، یہ شخص ہمارے پیسے نہیں ادا کر رہا، اتنا عرصہ گزر گیا. تو اب قاضی صاحب اس کو جیل میں ڈالیں، یا قاضی صاحب اس پر پابندی لگا دیں، اس پر حجر لگا دیں تاکہ یہ آگے تصرفات نہ کر سکے بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ وہ قرض خواہ قاضی کے پاس گئے ہیں اور کیا چاہتے ہیں کہ اس مفلس پر کیا لگا دی جائے؟ پابندی لگا دی جائے بھائی، تاکہ یہ آگے مزید تصرفات نہ کرے، اور آگے بیع و شراء کرے گا اس پہ اور مال واجب ہوتا جائے گا بھائی. تو ہمارا ہی نہیں ادا ہو رہا اور بھی اس پر مال بڑھتا گیا، تو ہمارے مال کی ادائیگی تو اور مشکل ہو جائے گی. تو لہذا اس پر پابندی لگا دیں. تو کیا قاضی اس پر پابندی لگائے گا یا نہیں؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، نہیں بھائی، میں یہ فتویٰ نہیں دے سکتا کہ قاضی اس پر کیا کر دے، پابندی لگا دے. ہاں، جیل میں ڈال دے قاضی اس کو. تو وہ انہوں نے جیل میں ڈالنے کا مطالبہ کیا ہے قرض خواہوں نے، تو اس کو جیل میں ڈالا جا سکتا ہے. لیکن اگر پابندی کا مطالبہ کرتے ہیں تو اس پر پابندی نہیں لگائی جا سکتی بھائی. مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں وقال ابو حنیفہ رحمہ اللہ، اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، لا احجر فی الدین علی المفلس، میں پابندی نہیں لگاتا مفلس پر دین کے اندر. مفلس آدمی پر میں دین میں پابندی نہیں لگاتا، یعنی اس کا میں فتویٰ نہیں دیتا بھائی. وَإِذَا وَجَبَتِ الدُّيُونُ عَلَى رَجُلٍ مُفْلِسٍ، کہتے ہیں امام صاحب فرما رہے ہیں، جب واجب ہو جائیں بہت سے قرضے، عَلَى رَجُلٍ مُفْلِسٍ، ایک مفلس آدمی پر، وَطَلَبَ غُرَمَاؤُهُ حَبْسَهُ، اور مطالبہ کرتے ہیں، طلب کرتے ہیں اس کے جو قرض خواہ ہیں، یہ آدمی جو مقروض ہے اور مفلس ہے، اس کے قرض خواہ جو ہیں، یہ مطلب کرتے ہیں حبسہو، اس کی قید کو، کہ اسے کیا کیا جائے، قید کیا جائے. والحجر علیہ، اور کس چیز کا مطالبہ کرتے ہیں؟ اس پر پابندی لگانے کا. امام صاحب فرماتے ہیں، لم احجر علیہ، میں اس پر پابندی نہیں لگا سکتا، پابندی نہیں لگا، یعنی اس کا فتویٰ نہیں دے سکتا. مراد یہ ہے بھائی، وَإِن كَانَ لَهُ مَالٌ لَمْ يَتَصَرَّفْ فِيهِ الْحَاكِمُ، اور اگر اس کا کوئی مال ہے تو اس میں حاکم یا قاضی کوئی تصرف نہیں کر سکتا بھائی.
صورت سمجھ میں آ گئی. بھائی یہ آدمی آیا کہتا ہے میرے پاس تو پیسے ہی نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, میں کہاں سے قرضہ ادا کروں بھائی. لیکن بھائی گھر کا سامان چیزیں وغیرہ تو ہیں, تو کیا قاضی ان چیزوں کو بیچ کر قرضے کی ادائیگی کر سکتا ہے؟ امام صاحب فرماتے ہیں نہیں, کہ اس کے گھر کے سامان کو بھی قاضی نہیں چھیڑ سکتا. ہاں جو اس کے اوپر قرضہ ہے اسی قرضے کی جنس میں سے جو چیز اس کے پاس ہے تو اس کے ذریعے قاضی ادائیگی کر دے گا. مثلا اس کے اوپر قرضہ ہے روپے بھائی, اور اس کے پاس مال نکل آیا کس قسم کا, وہ بھی روپے ہیں, تو قاضی اس سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. قاضی اس کی طرف سے کیا کر دے گا, قرضاہوں کو ادائیگی کر دے گا, کیونکہ اس پر قرضہ بھی روپے ہیں اور نکلے بھی اس کے پاس کیا ہیں روپے. یا اس کے اوپر قرضہ بھی دراہیم ہے اور اس کے پاس نکلے بھی کیا دراہیم, وہ قاضی اس سے پوچھنے کی ضرورت نہیں, قاضی اس میں تصرف کرے گا اور اس ادا کر دے گا بھائی. یا اس کے اوپر قرضہ بھی دینار ہے اور اس کے پاس نکل کیا آئے دینار نکل آئے, تو قاضی بغیر پوچھے لے گا اور قرضاہوں کے حوالے کر دے گا بھائی. یا اگر جنس سے اس کے اوپر قرضہ جو ہے مطلب اس جنس سے سمن میں سے ہے اور اس کے پاس بھی جنس سے سمن میں سے کوئی جنس موجود ہے جو قرضے کے مخالف ہے, مثلا قرضہ ہے اس پر روپے اور اس کے پاس نکل آئے ڈالر بھائی, تو وہ بھی سمن ہے یہ بھی سمن ہے, قاضی کیا کرے گا ان ڈالروں کو بیچ کر ان کے بدلے روپے لے لے گا اور پھر ان روپوں کے ذریعے کیا کر دے گا قرضاہوں کو پیسے دے دے گا, پیسے دے دے گا بھائی. تو دیکھو یہاں جنس الگ الگ ہے اور اوپر امام صاحب نے فرمایا تھا کہ قاضی اس کے مال میں تصرف نہیں کر سکتا, یہ بھی مال ہے لیکن چونکہ یہ دونوں جنس سمن سے ہیں بھائی, آپ جانتے ہیں کرنسی کس میں سے ہے جنس سمن میں سے ہے, اسی طرح سونا چاندی درہم دینار یہ بھی کس میں سے ہیں جنس سمن میں سے ہیں, تو یہاں اگرچہ اس وقت بظاہر مخالفت ہے لیکن سمنیت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اتحاد بھی ہے, تو لہذا اب تصرف کر سکتا ہے. یا اس کے اوپر مولانا قرضہ کیا تھا دراہم تھے اور نکلے کیا اس کے پاس دینار نکل آئے بھائی, تو قاضی دینار لے گا اس کے اور دیناروں کو بیچ کر ان کو بدلوا لے گا کس سے درہموں سے, اور قرضہ بھی درہم تھے تو اب ان درہموں کے ذریعے وہ قرضہ ادا کر دے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. ہاں اس کے علاوہ اس کے گھر کا سامان ہے, اس کی سواری کی گاڑی ہے, موٹر سائیکل ہے, گھوڑا ہے, جانور ہیں, یا اس کی تجارت کا مال ہے بھائی, دکان میں چیزیں وغیرہ پڑی ہیں, ان میں قاضی تصرف نہیں کر سکتا بھائی. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس یہاں پر بھی جب قرضہ ہے دراہیم اور نکلے کیا دینار, تو یہاں بھی اجازت نہیں ہونی چاہیے, لیکن ہم نے کس چیز کا اعتبار کیا سمن ہونے کا اعتبار کیا, وہ بھی سمن یہ بھی سمن, لہذا اس میں یہاں گنجائش نکال دی بھائی. لیکن سامان قاضی اس کا اٹھا کر خود بیچے اور پھر اس کے ذریعے پیسے ملے اور پھر ان سے کیا کر دے قرضے کو ادا, نہیں قاضی کو یہ اجازت نہیں کہ کسی کے مال میں کیا کر لے تصرف کرے بھائی. یہ معنی ہے بھائی اس قول کا, وَإِن كَانَ لَهُ مَالٌ لَمْ يَتَصَرَّفْ فِيهِ الْحَاكِمُ, اور اگر اس کے پاس کچھ مال ہے تو اس میں تصرف نہیں کرے گا حاکم. میں نے بتلایا کون سا مال مراد ہے, استعمال کا سامان ہے, گھر ہے, کوٹھی ہے, گاڑی ہے, موٹر سائیکل ہے, اور مال تجارت ہے اس کے پاس, تجارت کے لیے کچھ مال رکھا ہوا ہے, ان میں تصرف نہیں کر سکتا بھائی. تو ان میں حاکم تصرف نہیں کر سکتا. ولیکن یحبسہ ابدا, لیکن اسے جیل میں ڈال دے گا ہمیشہ کے لیے, حتی یبیعہ فی دینہ, یہاں تک کہ اس کو بیچے اپنے دین کے اندر. قاضی اس کو اس پر تصرف نہیں کر سکتا اس کے مال میں, اور اس پر پابندی بھی نہیں لگائی جا سکتی. امام صاحب فرما رہے ہیں قاضی بھی اس کے مال میں تصرف نہیں کر سکتا, پھر کیا کیا جائے, کہتے ہیں بھائی اس کو جیل میں ڈال دے قاضی, اور چونکہ اس کا سامان ہے اس کے پاس, آپ کو پتا ہے اس کا گھر بھی ہے, اس کی گاڑی وغیرہ بھی ہے, اس کی کیا ہے اور مال تجارت بھی اس کے پاس ہے,
تو مال تو اس کے پاس ہے، ہاں اسی جنس کا نہیں ہے، تو قاضی کہتے ہیں جیل میں ڈال دے گا، اور اس وقت تک جیل میں رکھے گا بھائی، چاہے سال تک نہیں دیتا چاہے دو سال تک، جب تک کہ وہ اپنے اس مال کو بیچ کر کیا کرے، قرضہ ادا نہ کرے بھائی، کیونکہ یہ ظلم کر رہا ہے بھائی، یہ ظلم ہے کہ ٹال مٹول کر رہا ہے اور دوسروں کا مال دبا رکھا ہے، ادا نہیں کرتا بھائی۔ تو لہذا جب تک یہ اپنے اس گاڑی کو بیچ کر، اپنے گھر کو بیچ کر، اپنی سواریوں کو بیچ کر، یا اپنے سامان تجارت کو بیچ کر جب تک قرضہ ادا نہیں کرتا، اس وقت تک قاضی اسے جیل سے نہیں نکالے گا، جیل میں ڈال دے گا۔ ولیکن یحبسہ ابدا، لیکن اسے قید کر دے گا ہمیشہ کے لیے، حتی یبیعہ فی دینہ، یہاں تک کہ وہ سامان کو بیچے، اس مال کو بیچے اپنے دین کے اندر۔ وان کان لہ دراہم ودینہ دراہم قضاہ القاضی بغیر امرہ، اور اگر اس کے پاس دراہم تھے اور اس کا دین بھی دراہم تھے، دین بھی کیا ہے دراہم، اور اس کے پاس مال بھی کون سا ہے دراہم، قضاء القاضی، تو ادا کر دے گا اس کو قاضی، بغیر امری ہی، اس کے حکم کے بغیر ہی، اس کے کہے بغیر ہی کیا کر دے گا، ادا کرے گا بھائی۔ وہ ان کان دین دراہم ولہ دنانیر، اور اگر اس کا دین تو دراہم ہے لیکن اس کے پاس کیا ہے دینار ہیں، او علی ضد ذالکا، یا اس کے برعکس ہے بھائی، دین دینار ہیں اور اس کے پاس کیا ہیں دراہم، باعہ القاضی فی دینہ، تو ان کو قاضی بیچ دے گا اس کے دین کے اندر بھائی۔ اس پر قرضہ کیا تھا، مثلا پہلی صورت قرضہ ہے دراہم اور اس کے پاس کیا ہیں دینار، تو ان میں قاضی تصرف کر سکتا ہے کیونکہ یہ بھی جن سے سمن کے قبیل سے ہیں، دینار کو بیچے اس کے بدلے دراہم لے لے، اور ان دراہم کے ذریعے پھر کیا کر دے اس کے دین کو ادا کر دے۔ اور اس کا برعکس ہو کہ قرضہ دینار ہیں اور اس کے پاس دراہم ہیں، تو قاضی وہ دراہم بیچ کر دینار لے لے، اور ان دیناروں کے ذریعے کیا کر دے اس کا دینار جو ہے قرضے کے ہیں وہ ادا کر دے۔ یہ تو امام صاحب فرماتے ہیں، صاحبین فرماتے ہیں کہ مقروض مفلس جو ہے، مقروض مفلس، اس پر اگر وہ قرض کا مطالبہ کریں پابندی لگانے کا کہ یہ ٹال مٹول کر رہا ہے، پیسے نہیں دے رہا، مفلس ہے بھائی، تو قاضی اس پر پابندی لگا دے گا بھائی، اس کو اب بیع و شراء کی اجازت نہیں ہوگی۔ وقال ابو یوسف و محمد رحمهم الله اذا طلب غرماء المفلس الحجر عليه حجر القاضي عليه، اور صاحبین رحمهم الله فرماتے ہیں کہ جب طلب کریں، غرماء یاد رکھیے جمع ہے غریم کی، غریم کی قرفا بھائی، قرفا، جب مطالبہ کریں قرض خواہ مفلس کے، کس چیز کا مطالبہ کرتے ہیں، الحجر علیہ، اس پر پابندی لگانے کا، حجر القاضی علیہ، تو قاضی کیا کرے گا اس پر پابندی لگا دے گا، ومنعہ من البیع والتصرف والاقرار، اور اس کو بیع سے روک دے گا اور تصرف سے روک دے گا اور اقرار سے روک دے گا۔ بھائی اقرار جانتے ہو یا نہیں، میں نے آپ کو بتلایا تھا ایک آدمی ہے آزاد عاقل بالغ، کسی کے لیے کیا کر لیتا ہے پیسوں کا اقرار کرتا ہے، میں نے آپ کے 1,00,000 روپے دینے ہیں، بس مولانا اب اس پر پیسے ضروری ہو گئے، دینے پڑیں گے، پیسے کیا ہو گئے، یعنی اب وہ دوسرا شخص اسے قاضی کے پاس لے جا سکتا ہے بھائی، اور کہے کہ قاضی صاحب اس نے خود لوگوں کے سامنے اقرار کیا تھا، یہ یہ گواہ ہیں، تو قاضی اب کہے گا لاؤ بھائی آپ نے خود اپنے منہ سے اقرار کیا تھا، اب اس کے 1,00,000 روپے ادا کرو بھائی۔ یہ تو منع کرے گا اس کو قاضی کی پابندی لگا دی، بے سے بھی روک دیا اور تصرف سے بھی روک دیا اور اقرار سے بھی، اب کسی کے لیے اقرار کرے تو وہ صحیح نہیں بھائی، کیوں روکا، کہتے ہیں حتی لا یضر بالغرماء، تاکہ نقصان نہ ہو قرضخواہوں کو بھائی، قرضخواہوں کو نقصان، قرضخواہوں کو نقصان نہ ہو بھائی۔ بھائی بیع کے نیچے بین السطور کچھ لکھا ہوا ہے بھائی، آپ کی کتابوں میں ہے،
کہتے ہیں بیع سے روکے گا یعنی اذا کان بھی اقل من ثمن المثلی، جبکہ وہ کسی چیز کو ثمن مثل سے کم میں بیچتا ہو، کیا کرے یعنی اس جیسی چیزوں کی جو قیمت ہوتی ہے اس سے کم میں کوئی چیز بیچتا ہے اس سے روکے گا، اگر ثمن مثل میں بیچتا ہے پھر نہیں روکے گا. مثلا جس وہ شخص جس پر قاضی نے پابندی لگائی ہے مفلس ہے، وہ اپنی کوئی چیز اٹھا کر کسی کو بیچتا ہے، بھائی بیچتا ہے، مثلا سائیکل ہے، اس کو وہ اپنی سائیکل کو بیچتا ہے، اور اس جیسی سائیکل مثلا 1500 میں آتی ہے، اس کی قیمت 1500 ہوتی ہے، اور وہ بھی 1500 میں بیچتا ہے تو اس سے قاضی نہیں روک سکتا، اس سے قاضی نہیں روک سکتا. لیکن اگر اس سے کم میں بیچتا ہے، مثلا یہ سائیکل اب وہ بیچ رہا ہے 1100 یا 1000 روپے کی، تو اب قاضی اس پر پابندی اس طرح نہیں بیچ سکتا بھائی، کیونکہ یہ دراصل کس کا نقصان ہو رہا ہے، قرضاؤں کا نقصان ہو رہا ہے بھائی، اس کے پاس مال پورا پورا آئے گا، ہم ان قرضاؤں کے کیا کریں گے، قرضے کی ادائیگی کریں گے، لیکن یہ اگر سستا بیچ رہا ہے تو گویا انہی کا نقصان کر رہا ہے، لہذا سستا بیچنے کی نقصان جس میں ہو وہ صورت اس صورت کی اسے اجازت نہیں ہو، اور اقرار بھی نہیں صحیح. کیوں نہیں؟ اس لیے کہ مثلا اب اس پر پہلے سے قرضے ہیں، تو اب یہ زید کے لیے بھی اقرار کرتا ہے، زید بھائی میں نے آپ کا 1,00,000 روپیہ دینا ہے، اب زید بھی اگر ہم اقرار کو صحیح قرار دیں تو زید بھی وہ غرما میں سے شامل غرما میں آ گیا یا نہیں آ گیا، تو بھائی ان بیچاروں کے پہلے 5,00,000 روپے پھنسے ہوئے تھے، اب 1,00,000 اور بڑھ گیا، کتنے ہو گئے 6,00,000، تو اب ان کے حق سے وصولی اور مشکل ہو گئی بھائی، اب تو جو پیسے آنے تھے پہلے 5 آدمیوں میں تقسیم ہونے تھے، اب کتنوں میں تقسیم ہوں گے، 6 میں، تو تھوڑا تھوڑا حصہ ملے گا، تو ان کا نقصان ہوتا ہے، لہذا کسی کے لیے اس دوران اقرار کرتا ہے تو اس کا بھی اعتبار نہیں بھائی. ہاں یہ مانا بھی نہیں کہ معتبر نہ ہو بھائی، کہ بالکل یہ اقرار بالکل لغو ہے، نہیں، ہم اس کا اعتبار کریں گے لیکن کچھ عرصے کے بعد، کب؟ جب یہ باقیوں کا قرضہ ادا کر دے، جب یہ جو 5,00,000 روپے جن کی اس نے دینے تھے جب یہ سارے پیسے ادا ہو جائیں گے، اب وہ اقرار آ گیا بھائی. آپ نے خود کیا کہا تھا کہ زید میں نے آپ کے کتنے دینے ہیں، 1,00,000، اب وہ آپ کو دینے پڑیں گے بھائی، تو اب باقیوں کا نقصان نہیں، ان کے پیسے تو ادا کر دیے، پورے ہو گئے. صورت سب کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ وَمَنَعَهُ مِنَ الْبَيْعِ وَالتَّصَرُّفِ وَالْإِقْرَارِ حَتَّى لَا يَضُرَّ بِالْغُرَمَاءِ، اور منع کرے گا اس کو بیع سے اور تصرف سے اور اقرار سے تاکہ نقصان نہ ہو غرما کا. وَبَاعَ مَا لَهُ إِنْ امْتَنَعَ الْمُفْلِسُ مِنْ بَيْعِهِ، صاحبین فرما رہے اور بیچے گا قاضی اس کے مال کو اگر یہ باز رہتا، مفلس باز رہتا ہے اس کے بیچنے سے، اگر مفلس رکتا ہے اس کے بیچنے سے، نہیں بیچتا بھئی، ایک آدمی پر قرضے ہیں اور اس کے قرضہ قاضی کے پاس آگے کہ یہ ٹال مٹول کر رہا ہے، ہمارے پیسے ہی نہیں ادا کر رہا، تو امام صاحب نے فرمایا تھا پابندی نہیں لگائیں گے، ہاں جیل میں ڈالیں گے. صاحبین فرماتے ہیں کہ قاضی کیا کر دے، پابندی بھی لگا سکتا ہے بھائی، تو پابندی لگا سکتا ہے اس پر. اور امام صاحب نے فرمایا تھا کہ قاضی اس کے مال کو نہیں چھیڑ سکتا، کہ خود اٹھا کر قاضی بیچے اور کیا کرے، اس کے دین کو ادا کر. ہاں اگر دراہیم ہے اسی کی جنس میں سے ہے یا جن سے سمن میں سے کوئی چیز ہے، ان کو قاضی بیچ کر کیا کر سکتا ہے، اس کے قرضے کی ادائیگی، باقی اس کا گھر گاڑی ہے کوٹھی ہے اور سواری کی چیزیں ہیں، مال تجارت ہے، ان میں قاضی تصرف نہیں کر سکتا. صاحبین فرماتے ہیں نہیں، اس میں بھی کیا کر سکتا ہے، قاضی تصرف کر سکتا ہے. تو قاضی کیا کرے، اس کے سامان وغیرہ کو بیچے بھائی، اور اس کے ذریعے پیسے ہو جاتے ہیں پورے تو ٹھیک، اگر وہ بھی نہیں پورے ہوتے تو پھر اس کی زمین وغیرہ جائیداد ہے گھر ہے ان کو بھی بیچا جائے، تو بیچے گا قاضی اور دین کو ادا کرے گا بھائی، سمجھ میں ہے؟ تو اس کے سارے مال کو بھائی، پہلے غیر منقولی چیزیں بیچتے قاضی اس نہیں، پہلے منقولی بیچے گا، کس کو بیچے گا،
اس کے بعد غیر منقولی جو کوٹھی ہے، زمین ہے، جائیداد ہے، کھیت ہیں، باغ ہیں، ان کو بعد میں بیچے گا. پہلے کس کو بیچے گا؟ منقولی چیزوں کو پہلے بیچ دے گا اور غیر منقولی کو اس کے بعد بیچے گا، جبکہ منقولی سے دین پوری طرح ادا نہ ہو. تو ساری چیزیں بیچ دے گا حتیٰ کہ صرف اس کے جسم پر ایک جوڑا رہنے دے بس، یا دو جوڑے رہنے دے بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو یہ تھوڑی سی چیز چھوڑے گا، باقی ہر چیز بیچ کر دین ادا کیا جائے گا. تو یہ معنی ہے وباع ما له ان امتنع المفلس من بيعه، اور بیچے گا قاضی اس کے مال کو اگر رکا رہا مفلس اس کے بیچنے سے. وقسمه بين غرمائه بالحصص، اور تقسیم کرے گا اس کو، وہ جو چیز بیچی ہے اس کے سمن کو کیا کر دے گا؟ تقسیم کر دے گا. بین غرمائه، اس کے قرضاہوں کے درمیان. بالحصص، ان کے حصوں کے بقدر، یعنی جس کا جتنا دین ہے اس کے بقدر اس کو دے دے گا. یہ نہیں کہ مثلا اس کی کوئی چیز ایک لاکھ روپے میں بیچی اور پانچ کتنے قرضہ ہیں، مثلا چار قرضہ ہیں، اس کے چار قرضہ ہیں. تو یہ نہیں ایک لاکھ میں چیز بیچی، پچیس ہزار ایک کو دے دے، پچیس ہزار دوسرے کو، پچیس تیسرے کو، پچیس چوتھے کو، بلکہ نہیں، ہر ایک کا جتنا دین ہے اس کے حصہ جتنا بنتا ہے وہ دیا جائے گا. جس کا حصہ دین زیادہ ہے اس کو حصہ بھی زیادہ ملے گا، جس کا دین تھوڑا ہے اس کو حصہ بھی تھوڑا ملے گا. مثلا دیکھو، قرضاہوں میں سے ایک کا اس نے دینا تھا ایک لاکھ، ایک کا دینا تھا دو لاکھ، ایک کا دینا تھا تین لاکھ، ایک کا دینا تھا چار لاکھ. تو چار قرضہ ہیں، ایک کا کتنا دینا ہے؟ ایک لاکھ، دوسرے کا دو لاکھ، تیسرے کا تین لاکھ، چوتھے کا چار لاکھ. یہ کل کتنے ہوئے؟ کل دس لاکھ ہو گئے. کتنے؟ تو اس پر کل دس لاکھ قرضہ ہے. اب اس کی گاڑی قاضی نے بیچ دی، وہ بکی مثلا ایک لاکھ کی، ایک لاکھ کی، تو دس لاکھ ہیں. تو ہر لاکھ کے بدلے میں اس میں سے کتنے بنیں گے بھائی؟ دس لاکھ قرضے کے ایک طرف ہے اور مال ہے صرف ایک لاکھ، تو یہ دس لاکھ میں سے دس لاکھ پر تقسیم کریں بھائی ایک لاکھ کو، ہر لاکھ کے بدلے کتنے بن رہے ہیں؟ دس ہزار. تو دیکھا، جس پر جس کا ایک لاکھ دین تھا اس کو دس ہزار دے دے گا، جس کا دو تھا اس کو بیس ہزار، دگنا، ہر لاکھ پہ دس ہزار دے رہے ہیں. جس کا تیس ہے اس کو تیس ہزار، جس کا چار لاکھ ہے اس کو چالیس. تو ہر ایک کو اس کے حصے کے بقدر کیا کر دیا جائے گا؟ اس سمن میں سے دے دیے جائیں گے. فَإِنْ أَقَرَّ فِي حَالِ الْحِجْرِ بِإِقْرَارِ مَالِ لَزِمَهُ ذَلِكَ بَعْدَ قَضَاءِ الدُّيُونِ، اگر اس نے اقرار کیا بھائی پابندی کی حالت میں. کس چیز کا اقرار کیا؟ کہتے ہیں مال کا بھائی. کس کا؟ مال. اس نے اقرار کیا پابندی میں کسی مال کا. لازمہ، تو یہ مال بھی اس پر لازم ہوگا. لازمہ ذالکا، تو یہ مال بھی اس پر لازم ہوگا. لیکن کب؟ بعد قضاء الدیون، ان قرضوں کو ادا کرنے کے بعد. فی الحال نہیں بھائی، فی الحال اس نے جو دس لاکھ دینے ہیں وہی ہوں گے اس پر، اور اس نے زید کے لیے بھی ایک لاکھ کا اقرار کر لیا، تو اب یہ نہیں کہیں گے اس پر گیارہ لاکھ دین ہو گیا. دین کتنا ہے؟ اتنا ہی. ہاں، اس ایک لاکھ کا اعتبار کب کریں گے؟ یہ کب واجب ہوگا؟ جب یہ والے دس لاکھ ادا ہو جائیں گے، پھر وہ ایک لاکھ اس پر واجب ہو جائے گا. یہ مانا ہے. تو لازمہ ذالکہ، تو یہ اقرار مال کا جو ہے، جس کا اقرار کیا یہ اس پر لازم ہوگا. بعد قضاء الدیون، ان قرضوں کو ادا کرنے کے بعد. وینفق علی المفلس من مالہ وعلی زوجتہ واولادہ الصغار وذوی الارحام، اور خرچ کرے گا قاضی مفلس پر. کیا کرے گا؟ مفلس پر خرچ کرے گا. مم مالی ہی، اسی کے مال میں سے. بھائی قاضی نے تو پابندی لگا دیا اس پر، کیا کیا ہے؟ پابندی لگا دی ہے، اور قرضوں کی ادائیگی کر رہا ہے اس کے مال کو بیچ کر. تو اسی کے مال میں سے،
اس پر بھی خرچ کیا جائے گا, اس کا کھانا پینا ہوگا یا نہیں, بھائی زندہ رہنے کے لیے کھانا پینا تو ضروری ہے, تو کھانے پینے کا خرچہ جو ضروریات ہیں وہ اسی کے مال میں سے اس پر خرچ کرے گا, وعلی زوجتہ اور اس کی بیوی پر بھی اسی کے مال میں سے, واولادہ الصغار اور اس کے چھوٹے بچے جو ہیں نابالغ ان پر بھی خرچ کرے گا, وذوی الارحام اور اس کے جو قریبی رشتہ دار ہیں ان پر بھی, جو قریبی رشتہ دار ہیں غریب ہیں نہایت اور جن کا خرچہ ان پر تھا, قاضی بھی کیا کرے گا ان پر اس کے مال میں سے خرچ کرتا رہے. وَإِن لَّمْ يُعْرَفْ لِلْمُفْلِسِ مَالٌ وَطَلَبَ غُرَمَاؤُهُ حَبْسَهُ وَهُوَ يَقُولُ لَا مَالَ لِي حَبَسَهُ الْحَاكِمُ. بھائی یہ تو وہ صورت تھی کہ جب جو مقروض تھا اس کے پاس اور سامان مال وغیرہ تھا, اور سامان مال وغیرہ تھا, ہاں روپے نہیں تھے یا دراہم نہیں تھے دینار نہیں تھے, ٹال مٹول کر رہا تھا. ایک وہ شخص ہے جو تنگ دست ہے, جس کے پاس کچھ ہے ہی نہیں تقریبا, اس کا کیا کیا جائے گا؟ اس کے قرض خواہ قاضی صاحب یہ ہمارے پیسے ادا نہیں کر رہا, اس کو جیل میں ڈالا جائے, تو کیا قاضی اس کو جیل میں ڈالے گا؟ اور کس کس صورت میں جیل میں ڈالے گا اور کن صورتوں میں جیل میں نہیں ڈالے گا؟ بھائی کس کے بارے میں یہ بات چل رہی ہے؟ مفلس ہے اور بظاہر اس کے پاس کوئی مال وغیرہ نہیں ہے. اچھا تو کہتے ہیں پھر یاد رکھو کہ اس صورت میں دو قسم کے دین ایسے ہیں, ان کی وہ ہوں تو قاضی اس کو جیل میں ڈالے گا, ان کے علاوہ کوئی ہو تو پھر جیل میں نہیں ڈالے. مفلس ہے مال نہیں, وہ بھی کہتا ہے قاضی صاحب میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, تو کیا قاضی اس کو جیل میں ڈالے گا؟ کس کس دین میں اور کس دین میں جیل میں نہیں ڈالے گا؟ کہتے ہیں دو قسم کے دین ہیں, ان میں تو جیل میں ڈالے گا, ان کے علاوہ کوئی دین ہے اس پر تو ان میں جیل میں, ان کے بدلے جیل میں نہیں ڈالے گا. بھائی کون کون سے ہیں؟ بھائی کہتے ہیں ایک تو وہ دین ہے, ایک تو وہ دین ہے جو اس پر ایسے مال کی وجہ سے واجب ہوا جس پر اس نے قبضہ کیا تھا, جو اس کے ہاتھ میں آیا تھا. کون سا دین؟ ایک تو وہ دین ہے جو اس پر کسی مال کے بدلے میں آیا ہے, ایسا مال جو اس کے ہاتھ میں آیا, اس نے کوئی چیز لی ہے بدلے میں, اس پر دینا, اس پر دین آیا. مثلا کوئی چیز خریدتا ہے, کیا کرتا ہے, کوئی چیز اس نے خریدی تو وہ چیز اس کو مل گئی, تو جب چیز خریدی ہے تو اس کو سمن دینے پڑیں گے یا نہیں پڑیں گے؟ اس پر سمن, اس پر دین ہے. اور یہ دین کس وجہ سے آیا اس پر؟ وہ جو چیز خریدی تھی وہ مال تھا یا غیر مال تھا؟ مال تھا, کیونکہ بے کہتی کس کو تھے, مبادلۃ المال بال مال, بے تھی بھائی. تو اس پر مثلا اس نے گاڑی خریدی ہے اور گاڑی کی وجہ سے اس پر ایک لاکھ روپیہ دین آ گیا, تو دیکھو یہ جو دین ہے یہ اس پر واجب ہوا ایسے مال کے بدلے میں جس پر اس نے کیا کیا تھا, قبضہ کیا تھا. کیا کیا ہے؟ یہ ایک لاکھ اس پر کس کی وجہ سے واجب ہوا؟ گاڑی کی وجہ سے, تو گاڑی بھی مال ہے, تو ایسے مال کی وجہ سے جس پر اس نے کیا کیا, قبضہ کیا ہے. تو جب بھی ایسا دین ہو قاضی اس کو جیل میں ڈال سکتا ہے, جب بھی ایسا دین ہو تو قاضی اس کو کیا کر سکتا ہے, جیل میں ڈال سکتا ہے. کیونکہ یہ جو اس پر ایک لاکھ روپیہ ہے, اس پر ایک لاکھ روپیہ ہے اور وہ قرض خواہ کر مطالبہ کرتا ہے قاضی صاحب اس کو جیل میں ڈالا جائے, یہ میرے پیسے نہیں ادا کر رہا, اس نے میرے سے گاڑی خریدی ہے, گاڑی وصول کر لی ہے لیکن اب مجھے سمن نہیں دے رہا,
تو اس صورت میں دیکھو آپ اس نے اس پر جو 1,00,000 آئے یہ ویسی آ گئے یا اس کو بھی اتنا ہی مال حاصل ہوا ہے، گاڑی بدلے میں حاصل ہوئی ہے؟ گاڑی اس کو آئی پاس آئی ہے یا نہیں آئی؟ گاڑی آئی، تو اس کے پاس بھی گویا مال آ گیا. کیا آ گیا؟ جب مال ہے اس کے پاس تو اب اس کو ہم تنگ دست نہیں سمجھیں گے، یہ دین اس پر ویسے نہیں آیا بلکہ اس کو بھی بدلے میں کیا ملا تھا؟ مال ملا تھا. تو جب اس کے پر مال ملا ہے اس کو تو یہ تنگ دست ہے؟ تنگ دست نہیں، تنگ دست نہیں. ہم اس کو شمار کریں گے، بھائی اس کے پاس گاڑی ہے، بھائی گاڑی، تو یہ تو اس کے پاس مال ہے، اور جب مال ہے تو یہ تنگ دست ہونے کی علامت نہیں بلکہ معلوم ہوا کیا ہے؟ فراق مال والا ہے، کشادگی کی علامت ہے یہ بھائی، کہ اس کے حالات تنگ نہیں ہے بھائی، اس کے پاس مال ہے، وہ گاڑی جو اس نے خریدی ہے وہ مال ہے اس کے پاس. صورت سمجھ میں آ گئی. اسی طرح اگر وہ کیا کر لیتا ہے، کسی عقد کی وجہ سے اس نے کوئی دین اپنے اوپر لازم کیا تھا، تو اس دین کی وجہ سے بھی قاضی کیا کر سکتا ہے؟ اسے جیل میں ڈال سکتا ہے. مثلا بھائی اس نے کسی عورت سے نکاح کیا، اور نکاح میں آپ جانتے ہیں مہر دینا پڑتا ہے، بیوی کا حق ہے، تو یہ بھی اس پر دین رہتا ہے، ادائیگی اس پر ضروری ہے. عورت جب مطالبہ کرے فوراً دینا ضروری، اول تو ویسے خود دے دے، لیکن اگر وہ مطالبہ نہیں کرتی تو جب تک مطالبہ نہیں کرتی تاخیر تو جائز ہے، لیکن جب وہ مطالبہ شروع کر دے میرا مہر مجھے دے دو، تو اب کیا کرنا پڑے گا؟ مہر دینا پڑے گا بھائی. تو دیکھو یہ مہر اس پر دین ہے، کیا ہے؟ اور یہ دین ویسے آیا کہ عقد کی وجہ سے آیا؟ عقد کی وجہ سے آیا بھائی. تو لہذا اس دین میں بھی اس کو کیا کیا جائے گا؟ جیل میں ڈالا جا سکتا ہے. وجہ یہ کہ یہ باقاعدہ عقد کے ذریعے اپنے اوپر مال کو واجب کر رہا ہے. معلوم ہوا یہ تنگ دست کبھی اپنے اوپر مال کو واجب کرتا ہے؟ تو یہ علامت ہے اس بات کی کہ تم اپنے اوپر مہر کو واجب کر رہے ہو، عقد کے ذریعے باقاعدہ ایک دین کو اپنے اوپر واجب کر رہے ہو، اور دین کو تو اپنے اوپر تنگ دست آدمی نہیں واجب کرتا. تو یہ دلیل ہے اس بات کی بھائی، لہذا یہ بھی تنگ دست ہونے کی علامت نہیں، لہذا اس میں بھی کیا کیا کر سکتا ہے؟ قاضی جیل میں اسے ڈال سکتا ہے. اسی طرح اس نے کسی کی ضمانت دی تھی، ضمانت دی تھی، مثلا زید نے میرا 1,00,000 روپیہ دینا ہے، 1,00,000 روپیہ بھائی، تو یا زید کو مثلاً میں نے گاڑی فروخت کی، اب زید کہتا ہے کہ بھائی پیسے میں 1 ماہ کے بعد دے دوں گا، آپ گاڑی مجھے دے دیں. میں نے کہا نہیں بھائی، پہلے کیا کرو، سمن حوالے کرو تو گاڑی میں تمہیں دے دوں گا. اس نے ایک تیسرے آدمی کو ضمانت کے طور پر پیش کر دیا کہ بھائی میں 1 مہینے بعد پیسے ادا کر دوں گا، یہ شخص میری ضمانت دیتا ہے، یہ آپ کا جاننے والا ہے قریبی. اس شخص نے کیا کیا کہ ہاں میں اس کی ضمانت دیتا ہوں، یہ ٹھیک 1 ماہ بعد آپ کے پیسے ادا کر دے گا، اگر اس نے ادا نہ کیے تو پیسے میرے ذمہ، میں کیا کروں گا، میں ضمانت میں ادا کر دوں گا. تو یہ ضمانت اس شخص نے دے دی بھائی، چنانچہ میں نے گاڑی زید کے حوالے کر دی بھائی. مہینہ گزر گیا بھائی، مہینے کے بعد اب زید ٹال مٹول کر رہا ہے، پیسے نہیں دے رہا، چنانچہ میں اس ضامن کو پکڑ کر قاضی کے پاس لے جاتا ہوں کہ قاضی صاحب اس نے ضمانت دی تھی. تو دیکھو اس ضمانت کی وجہ سے اس نے کہا تھا مہینے تک پیسے اس نے نہ دیے تو میں ادائیگی کروں گا، اب اس ضمانت کی وجہ سے اس پر دین آ گیا. کیا آیا؟ اور یہ دین اس پر ویسے آیا ہے یا اس نے عقد کیا باقاعدہ میرے ساتھ عقد ضمانت، باقاعدہ کیا کہ عقد، اور ضابطہ ہم نے پڑھا ہے کہ وہ دین جو کسی پر عقد کی وجہ سے واجب ہو اس دین میں قاضی اسے جیل میں ڈال سکتا ہے. تو اس صورت میں بھی قاضی کیا کر سکتا ہے؟ اسے جیل میں، کیونکہ یہ شخص باقاعدہ عقد کے ذریعے اپنے اوپر مال کو واجب کر رہا ہے، اور یہ خوشحالی کی علامت ہے. معلوم ہو یہ تنگ دست نہیں ہے، تنگ دست ہوتا تو اپنے اوپر مال کو کبھی واجب نہ کرتا.
تو دیکھیے اب کتاب میں بھائی وَإِلَّمْ يُعْرَفْ لِلْمُفْلِسِ مَالٌ، اور اگر جانا نہ معلوم نہ ہو، جانا نہ جائے مفلس کے لیے کوئی مال، یعنی پتہ نہیں ہے کہ مفلس کے پاس کوئی مال ہے، بظاہر اس کے کسی مال کا کسی کو پتا نہیں بھائی، بظاہر اس کے پاس کوئی مال نہیں، وَطَلَبَ غُرَمَاؤُهُ حَبْسَهُ، اور اس کے قرض خواب طلب کرتے ہیں اس کی قید کو کہ قاضی صاحب اس کو قید میں ڈالیں، وَهُوَ يَقُولُ لَا مَالَ لِي، اور وہ کہتا ہے قاضی صاحب لا مال لی، میرے پاس تو کوئی مال نہیں، میرے پاس تو مال ہی نہیں ہے، حَبَسَهُ الْحَاكِمُ فِي كُلِّ دَيْنٍ، تو قاضی اس کو جیل میں ڈالے گا، فِي كُلِّ دَيْنٍ، ہر ایسے دین کے اندر، لَزِمَهُ، دیکھو پہلے کیا صورت تھی، میں نے کیا ذکر کیا تھا، کون سے دین میں جو کس اس پر واجب ہے، کس کے بدلے میں، ایسے مال کے بدلے میں جو جس پر اس نے کیا کیا تھا، قبضہ کیا، وہ دین جو اس پر واجب ہے کس کے بدلے میں، ایسے مال کے بدلے میں جس پر اس نے کیا کیا تھا، قبضہ کیا تھا، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، اس نے گاڑی کے سمن دینے، گاڑی پر اس نے قبضہ کیا تھا یا نہیں قبضہ کیا تھا، تو یہ دین جو اس پر سمن آ رہے ہیں یہ کس کے بدلے میں ہیں، ایسے مال کے بدلے میں ہیں جس پر اس نے کیا کیا تھا، قبضہ کیا، تو وہی بتلا رہے ہیں پہلی صورت، فی کل قاضی جیل میں ڈالے گا، فی کل دین لزمہ بدلا عن مال حصل فی یدہ، ہر ایسے دین کے بدلے میں، لزمہ جو اس پر کیا ہوا ہے، لازم ہوا ہے، بدلا بدلے کے طور پر، کس چیز سے بدلے کے طور پر، عن مال حصل فی یدہ، ایسے مال سے جو حاصل ہوا ہے اس کے قبضے میں، جو اس کے ہاتھ میں آیا ہے بھائی، جو اس کے ہاتھ میں آیا ہے، ایسے مال کے بدلے میں دین لازم ہوا تھا، تو اس دین کے اندر قاضی اسے جیل میں ڈالے گا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی، قسمن المبیعی، جیسے مبیعی کے سمن، و بدل القرض، اور قرض کا بدل، دیکھو ایک آدمی نے دوسرے سے قرض لیا کہ 1,00,000 روپے مجھے دے دے، میں 1 ماہ بعد آپ کو قرضہ آپ کا لوٹا دوں گا، تو آپ 1,00,000 جب وصول کر لیے تو اب بعد میں اس کو واپس کتنے کرنا پڑیں گے، 1,00,000 واپس کرنا پڑیں گے، تو یہ 1,00,000 اس پر دین ہوا، کیا ہوا، اور یہ دین کس وجہ سے اس پر آیا، اے مال اس کو حاصل ہو رہا ہے باقاعدہ، ایسے مال کی وجہ سے جس پر اس نے کیا کیا ہے، قبضہ کیا ہے، تو اس نے بھی تو 1,00,000 پر باقاعدہ قبضہ کیا ہے، تو اس 1,00,000 کی وجہ سے اس پر وہ دین والے اب 1,00,000 آگے دینے پڑے، تو جیسے بدل قرض ہے کے اندر، وفی کل دین التزمہ بعقد کالمہر والکفالتی، اور اسی طرح ہر ایسے دین کے اندر جس کا اس نے التزام کیا ہو، یعنی اس نے اپنے اوپر لازم کیا ہو، کیا کیا ہو، بعقد، کس کی وجہ سے، بعقد کی وجہ سے، کالمہر والکفالتی، جیسے کہ مہر ہے اور والکفالہ اور کفالت ہے، ضمانت، وہی جو میں نے ابھی ذکر کر دی، ضمانت کو عربی میں کیا کہتے ہیں، کفالت کہتے ہیں، ولم یحبس فی ما سوا ذالک، اور قید میں نہیں ڈالے گا اس کو، فی ما سوا ذالک، ان کے علاوہ اور دیون میں، ان کے علاوہ اور جو قرضے ہیں ان میں، جیل میں نہیں ڈالے گا بھائی، کیونکہ دراصل یہ دونوں قرضے خوشحالی اور مالی حالت کی فراخی پر دلالت کرتے ہیں، پہلے کے اندر کیا آیا تھا، اس کے پاس بھی مال آیا تھا باقاعدہ، ویسی دین نہیں آ گیا، تو جب مال آ گیا تو اس نے کس پر دلالت کر دی، خوشحالی پر، یعنی یہ مالی حالت اس کی ٹھیک ہے کیونکہ اس کو وہ مال ملا ہے باقاعدہ اس کو، اور نیز اس نے عقد کی وجہ سے بھی جب کیا کیا، اپنے اوپر مال کو لازم کیا ہے، تو یہ بھی کس چیز کی علامت ہے، خوشحالی کی علامت ہے، معلوم ہوا یہ تنگ دست نہیں، جبکہ اس کے علاوہ اور باقی کچھ دیون آگے ذکر کرنے لگے ہیں، آپ غور کرنا ان میں خوشحالی پر کوئی دلیل نہیں ہے، کوئی خوشحالی پر دلیل، جبکہ ان پہلے دو دیون کے اندر خوشحالی پر دلیل تھی، اور ان کے علاوہ اور قرضوں میں جیل میں نہیں ڈالے گا، کاعوز المغصوب، جیسے کہ مغصوب چیز کا عوض،
مغصوب چیز کا، کسی نے کسی کی چیز غصب کر لی، غصب کر لی تو کسی کی چیز غصب کی تو اب وہ چیز اس کے پاس ہلاک ہو گئی، تو جب تک وہ چیز ہے وہی چیز واپس کرنا پڑے گی، اور جب وہ چیز ہلاک ہو گئی تو اب اسے کیا دینا پڑے گا؟ غصب کا معنی ہے چھیننا، اس کا باقاعدہ آگے باب آ جائے گا، کسی نے کسی کی چیز چھین لی تو واپس کرنی ہے یا نہیں کرنی؟ بھائی واپس تو چیز کرنی ہے، لیکن وہ چیز اس کے پاس ہلاک ہو گئی، اب اس کا عوض دینا پڑے گا، تو وہ عوض اس پر دین ہے یا دین نہیں؟ بھائی دین ہے، تو دیکھو یہ اس پر دین آ گیا، لیکن یہ دین جو اس پر آیا یہاں پر اس کی خوشحالی کی کوئی دلیل نہیں ہے بھائی، کسی کی چیز چھین کر لے گیا یہ خوشحالی کی کوئی دلیل ہے نہیں، یہ تو اور زیادہ بتلاتا ہے اس کے پاس کچھ چیز نہیں تھی جب بھی تو یہ اٹھا کر لے، تو اس میں خوشحالی کی دلیل نہیں ہے۔ اسی طرح عرش الجنایات ہے بھائی، عرش کہتے ہیں زمان کو، تاوان کو، جنایتوں کا جو عرش ہے، عرش حمزہ پر فتحہ پڑھنا، الف پر فتحہ پڑھنا، را ساکن ہے، عرش الجنایات بھائی آپ جانتے ہیں، آپ نے پڑھا کہ کوئی شخص کسی پر کوئی جنایت کرتا ہے، جنایت کس کو کہتے تھے پہلے تو مجھے یہ بتائیں، ذات کے اندر، جان کے اندر یا اعضاء کے اندر کسی کو جو نقصان پہنچایا جائے وہ کیا کہلاتا ہے؟ جنایت۔ اب کسی جو کوئی شخص جب جنایت کرتا ہے تو اس پر مال آتا ہے یا نہیں آتا؟ بعض صورتوں میں تو قصاص آتا تھا، بعض صورتوں میں کیا دینا پڑتا ہے؟ مال۔ قصاص اگر کسی کی گردن کاٹ دی کسی نے، اس کو جان بوجھ کر آلہ قتل سے قتل کیا، تو اس کو بھی کیا کیا جائے گا؟ قصاص میں قتل کیا جائے گا۔ اور اگر کسی نے کسی کو غلطی سے قتل کیا تو پھر اب اس کو قتل نہیں کریں گے، البتہ اس پر دیت آئے گی بھائی، یہ تاوان زمان دینا پڑے گا، اور دیت کتنی ہے؟ 100 اونٹ ہے بھائی۔ اور اگر کسی نے کسی کی ہڈی وغیرہ توڑ دی تو اب بھی وہ ہڈی کے دیکھا جائے گا، اس کے مطابق کیا ہوگا؟ اس پر زمان آئے گا۔ آگے تفصیلی باب آ جائیں گی اس بارے میں کہ کس ہڈی میں کتنا آئے گا۔ تو لہذا یہ جو پورے نفس میں جو مال آتا ہے وہ دیت کہلاتا ہے۔ ایک آدمی سے غلطی سے دوسرا آدمی قتل ہو گیا تو پورے نفس کے بدلے کیا آیا اس پر؟ کتنے اونٹ آ گئے؟ تو یہ دیت کہلاتی ہے۔ کیا کہلاتی ہے؟ دیت، جو نفس کے بدلے زمان آیا۔ اور اگر نفس سے کم ہو، ہاتھ توڑا ہے یا کچھ کیا ہے، تو اس میں جو زمان آتا ہے وہ عرش کہلاتا ہے۔ کیا کہلاتا ہے؟ عرش کہلاتا ہے۔ تو عرش کا لفظ آگے آ رہا ہے، میں نے تفصیل بتلا دی آپ کو۔ تو جیسے مغصوب کا عوض ہے اور جنایتوں کا عرش ہے بھائی، وہ عرش الجنایات، اور جیسے جنایتوں کا عرش ہے، ان کا زمان ہے، ان کا تاوان ہے۔ تو بتائیے بھائی، ایک آدمی نے دوسرے کا ہاتھ توڑ دیا تو اس صورت میں اس پر وہ مالی زمان آیا، عرش آ گیا، جو اس کو دینا پڑے گا، تو یہ اس پر دین ہوا۔ کیا بن گیا؟ اب آپ بتائیے، یہ جو اس پر دین ہوا، اس میں اس کے کوئی خوشحال ہونے کی دلیل ہے؟ نہیں بھائی، اس میں تو کوئی خوشحال ہونے کی دلیل نہیں ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ لہذا ان میں قاضی جیل میں نہیں ڈالے گا، الا ان تقوم البینۃ بان له مالا، مگر یہ کہ قائم ہو جائے کوئی ایسی بینہ کہ اس کے پاس مال ہے۔ بینہ قائم ہو جائے، بینہ جانتے ہیں نہیں بھائی؟ جی گواہی بھائی، گواہی۔ کیا ہو جائے؟ گواہی قائم ہو جائے، دو گواہ آ کر گواہی دے دیتے ہیں، تو گواہی کے ذریعے دیکھو ایک چیز ثابت ہو گئی۔ تو بھائی آپ نے پڑھا کہ وہ دین
جو کسی شخص پر لازم ہو کسی ایسے مال کے بدلے جس پر اس نے کیا کیا تھا، قبضہ کیا تھا، اس کے اندر قاضی اسے جیل میں ڈال سکتا ہے۔ اسی طرح اگر کسی پر کوئی مال واجب ہوا ہے کسی عقد کی وجہ سے، تو اس میں بھی قاضی کیا کرے گا، اسے جیل میں۔ لیکن ان کے علاوہ اور کسی وجہ سے اس پر جو دین آیا ہے ان میں قاضی جیل میں نہیں ڈالے گا، جیسے کہ عوض تھا مغصوب کا اور جیسے کہ عرش ہے جنایتوں کا، تو ان دونوں کے اندر قاضی اسے ان دونوں میں، یا وہ ان دونوں یوں کہیں ان دونوں قرضوں کی دینوں کے علاوہ باقی تمام قسموں کے اندر قاضی اس کو جیل میں نہیں ڈال سکتا، الا یہ کہ کوئی ایسی بینہ قائم ہو جائے جس سے ثابت ہو کہ اس کے پاس مال ہے۔ بھائی اس پر کیا واجب ہوا تھا، مغصوب کا عوض، یہ اس پر کیا واجب ہوا ہے، جنایت کا عرض۔ اب قاضی اسے جیل میں تو نہیں ڈال سکتا، لیکن دوسرے شخص نے دو گواہ پیش کر دیے کہ قاضی صاحب اس کے پاس مال ہے، اس کے پاس کیا ہے، باقاعدہ گواہوں کے ذریعے ثابت کر دیا، تو اب اس ان میں بھی قاضی کیا کر سکتا ہے، جیل میں ڈال سکتا ہے۔ یہ معنی الا ان تقوم البینہ تو بھی ان لہ مالا، مگر یہ کہ قائم ہو جائے کوئی ایسی بینہ، کوئی بینہ قائم ہو جائے کہ اس کے پاس مال ہے۔ ويحبسه الحاكم شهرين او ثلاثه اشهر سال عن حاله فان لم ينكشف له مال خلى سبيله۔ اچھا بھائی، آدمی تو مفلس تھا، کیا تھا، مفلس کی بات چل رہی ہے نا ساری، تو اس مفلس کو ان دو دینوں کے بدلے جیل میں ڈالے گا، باقی دیون کے بدلے جیل میں نہیں ڈالے گا، اور یہ نہیں کہ جیل میں ڈال دیا تو اب ہمیشہ ہمیشہ جیل میں رہے گا۔ پچھلے مسئلے میں تھا کہ اس کو ہمیشہ جیل میں رکھنا ہے کیونکہ اس کا اور مال موجود تھا، تو اس کو رکھیں گے ہم جیل میں جب تک اس مال کو بیچ کر کیا نہ کر دے ادائیگی، اور یہ تو مخلص ہے اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اس کو کتنا جیل میں رکھیں۔ کہتے ہیں بھائی اس کو نہیں ہمیشہ جیل میں رکھنا، بس قاضی جتنا مناسب سمجھے، مہینہ سمجھے، دو مہینے، تین مہینے، چھ مہینے، جتنا مناسب سمجھے، کیونکہ بندوں انسان مختلف قسم کے ہیں، بعض کو تھوڑی سی سزا مل جائے تو وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، بعض کو زیادہ سزا دی جائے تو پھر جا کر وہ ٹھیک ہوتے ہیں، تو لہٰذا قاضی جتنا مناسب سمجھے، مہینہ، دو مہینے، تین مہینے، چھ مہینے، اتنا دیر تک اس کو جیل میں رکھے، اور اس دوران قاضی تحقیق کروائے بھائی کہ بظاہر تو یہ آدمی مفلس تھا، تم پتہ کرو اس کے پاس واقعی کچھ نہیں تھا، کوئی چیز نہیں ہے اس کے پاس، تحقیق کرواتا رہے، اگر پتہ چلے کہ واقعی اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا تو قاضی چھوڑ دے اس کو، کیونکہ معلوم ہو واقعی اس کے پاس کچھ نہیں ہے، تو اب جیل میں ڈالیں گے تو کیا کریں گے بھائی، ادائیگی کی کوئی صورت ہے نہیں، تو لہٰذا جب بیچارے کے پاس مال ہی نہیں ہے تو اب واجب ہے کہ اس کو اتنی مہلت دے دی جائے کہ یہ پیسے کمائے اور کیا کرے، قرضے کی ادائیگی کر دے۔ اچھا، تو لہذا یہ یاد رکھنا کہ جب کچھ نہ ہو تو پھر مہلت دینا واجب ہو جاتا ہے مالی فراخی تک، جب تک مالی فراخی حاصل نہ ہو جائے اس وقت تک اسے کیا دے دی جائے گی، مہلت دی جاتی ہے، اور یہ شخص بھی اس کا مستحق ہو چکا ہے کیونکہ ہم نے تحقیق کروا لی، واقعی اس کے پاس کوئی مال وغیرہ ظاہر نہیں ہوا۔ صورت سب کو سمجھ میں آ گئی۔ وَيَحْبِسُهُ الْحَاكِمُ شَهْرَيْنِ اَوْ ثَلَاثَةَ أَشْهُرٍ، اور قید کرے گا اس کو حاکم دو ماہ یا تین ماہ۔ میں نے بتلایا بھائی دو یا تین ماہ ضروری نہیں ہے، بلکہ یہ کیا ہے، قاضی کی اپنی رائے کو دیکھا جتنا وہ مناسب سمجھے، دو ماہ یا تین ماہ، سَأَلَ عَنْ حَالِهِ، پوچھتا رہے، عَنْ حَالِهِ، اس کی حالت کے بارے میں، یعنی تحقیق کروائے، پوچھے گا اس کی حالت کے بارے میں، یعنی اس کی تحقیق کروائے گا، فَإِلَّمْ يَنْكَشِفْ لَهُ مَالٌ، پس اگر ظاہر نہ ہو اس کا کوئی مال، خَلَّ سَبِيلَهُ، تو اس کو چھوڑ دے گا۔ خَلَّ کا معنی خالی کرنا، سبیل کہتے ہیں راستے کو، اس کے راستے کو خالی کر دے گا، کیا معنی،
یعنی اسے چھوڑ دے گا، اسے جانے دے گا، اسے جانے دے گا. فَلَمْ يَنْكَشِفْ لَهُ مَالٌ خَلَّى سَبِيلَهُ، پس اگر اس کا مال ظاہر نہ ہو تو اسے چھوڑ دے گا. کیونکہ اب یہ کیا ہے، کیونکہ مالی فراخی تک تو مہلت دینا واجب ہے اور یہ بھی اب اس مہلت کا مستحق ہو چکا ہے، اس کا تحقیق سے بھی کوئی مال ظاہر نہیں ہوا بھائی. وَكَذَلِكَ إِذَا قَامَ الْبَيِّنَةُ عَلَى أَنَّهُ لَا مَالَ لَهُ، اور اسی طرح اگر قائم ہو گئی ایسی بینہ، قائم ہو گئی اس بات پر کہ اس کے پاس مال نہیں ہے بھائی، بینہ قائم ہو گئی کہ اس کے پاس مال بھائی، اس وہ مفلس آیا قاضی صاحب میرے پاس تو کچھ نہیں ہے، قرض کا مطالبہ لے کر آئے، قاضی صاحب یہ ٹال مٹول کر رہا ہے، ہمارے پیسے نہیں دے رہا، اس کو جیل میں ڈالا جائے، قرض کا آیا قاضی صاحب میرے پاس کوئی مال ہی نہیں ہے بھائی، مال ہی نہیں ہے، تو مال نہیں ہے، اور گواہ بھی پیش کر دیتا ہے، قاضی صاحب یہ میرے گواہ ہیں، یہ گواہی دیں گے کہ میرے پاس کوئی مال نہیں ہے. تو جب بینہ قائم ہو جائے اس بات پر کہ اس کے پاس کوئی مال نہیں ہے تو اس صورت میں بھی قاضی سے چھوڑ دے گا اور اسے مہلت دی جائے گی بھائی، کیونکہ گواہوں نے بتلا دیا کہ اس کے پاس واقعی کوئی مال نہیں. عدم مال پر گواہی قاضی اس کی وجہ سے جیل میں نہیں ڈالے گا اسے، اس نے کس چیز پر گواہی پیش کی ہے، گواہ کس پر پیش کیے ہیں، عدم مال پر، مال کے نہ ہونے پر، یعنی اپنے افلاس پر، کس پر گواہی پیش کی ہے، اپنے افلاس پر گواہی پیش کی ہے، تو لہذا اب بھی اس کو جیل میں نہیں ڈالیں گے، چھوڑ دیں گے. بعض کتابوں میں یہ لکھا ہے کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں کہ یہ شخص اگر معروف بالاعصار ہو، یعنی سب کو پتا یہ تنگ دست ہے، سب کو پتا ہے یہ تنگ دست آدمی ہے، تو پھر اس صورت میں اس کی گواہی اپنے افلاس پر قبول کر لی جائے گی، کیونکہ ساروں کو ہی پتا ہے یہ تنگ دست ہے اور اس پر بات پر اس نے گواہی بھی پیش کر دی، بینہ بھی قائم کر دی، تو اس کی گواہی کو کیا کر لیا جائے گا، قبول کر لیا جائے گا. اور اگر یہ شخص معروف بالاعصار نہ ہو، یعنی تنگ دستی کا سب کو پتا، لوگوں کو، لوگ تو کہتے، لوگ بظاہر تو یہ تنگ دست نہیں ہے بھائی، لوگ دیکھتے ہیں، تو اس صورت میں اس کی گواہی، اس کی بینہ اپنے افلاس پر قبول نہیں کی جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی کہ ایسا آدمی ہو کہ سب کو پتا ہے یہ تنگ دست ہے تو اس کی بینہ تو اپنے افلاس پر قبول کی جائے گی، لیکن اگر ایسا نہیں ہے، معروف نہیں ہے تنگ دستی کے اندر بھائی، لوگ تو اسے تنگ دست نہیں سمجھتے بھائی، پھر اس کی گواہی، اس کی بینہ اپنے افلاس پر قبول نہیں کی جائے گی. جو گواہ لے آیا کہ قاضی صاحب ان سے پوچھ لیں یہ گواہ ہیں، یہ گواہی دیتے ہیں میرے پاس مال نہیں، نہیں اب قبول نہیں کیا جائے گا بھائی. ولا يحول بينه وبين غرمائه بعد خروجه من الحبس، بھائی اب کیا کریں، مسئلہ تو چل رہا تھا کہ قرضخواہوں نے مطالبہ کیا تھا کہ قاضی صاحب یہ ہمارے پیسے نہیں دے رہا، اس کو جیل میں ڈالیں، قاضی نے جیل میں بھی رکھا، دو تین ماہ کیا کیا، جیل میں رکھا، تحقیق کروائی، مال کا پتہ ہی نہیں چلا، تو قاضی نے اس کو چھوڑ دیا، یا اس نے بینہ قائم کر دی اپنے افلاس پر اور قاضی نے اسے چھوڑ دیا، تو اب قرضہ بیچارے کیا کریں، کہتے ہیں بھائی قرضہ اس کا پیچھا کریں، ہر وقت اس کے ساتھ ساتھ چلیں بھائی، اس کے پیچھا کرتے رہیں، مطالبہ کرتے رہیں، لاؤ بھائی ہمارے پیسے دو، لاؤ بھائی ہمارے پیسے دو، تو اس کا ساتھ لازم ہو جائیں، اس کے پیچھے پیچھے رہیں اور اپنا حق وصول کریں. جہاں کہیں یہ کوئی بیع و شراء کرتا ہے تو اس کی ضرورت سے جو زائد مال ہوگا اس پر یہ قرضہ کیا کر لیں گے، قبضہ کر لیں گے، اور پھر ان کے درمیان ان کے حصوں کے بقدر تقسیم کر دیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی کہ تو یہ جو اس کے پیچھے پڑ گئے، اس کے پیچھے پیچھے پھرتے ہیں اور اسے مطالبہ کرتے رہتے ہیں، لاؤ بھائی لاؤ، تاکہ وہ ذرا تنگ ہو بھائی اور جلدی سے جلد کوشش کرے ادائیگی کی، تو یہ جو لوگ اس کے پیچھے پڑ گئے ہیں
تو بھئی یہ آدمی تو مفلس ہوا پتہ لگ گیا, اس نے بینہ کے ذریعے ثابت کیا ہے یا قاضی نے کئی مہینے تحقیق کی ہے پتہ لگ گیا ہے تو مفلس ہے, تو کیا قاضی اب قرضگاہوں کو روک سکتا ہے کہ نہیں بھائی کوئی اس کا پیچھا وغیرہ نہ کرے, اسے تنگ نہ کرے, اس کے پاس واقعی مال نہیں ہے؟ امام صاحب فرماتے ہیں نہیں, قاضی رکاوٹ نہیں بن سکتا, وہ حائل نہیں ہوگا قرضگاہوں کے درمیان اور اس مقروض کے درمیان, بلکہ ان کو اس کا پیچھا کرنے اور اس سے مطالبہ کرنے کا حق ہوگا. یہ مانا ہے ولا یحول بینہ وبین غرمائہ, اور حائل نہیں ہوگا قاضی اس کے درمیان اور اس کے قرضگاہوں کے درمیان, بعد خروجہ من الحبس, جیل سے نکلنے کے بعد, بل یلازمونہ, بلکہ وہ اس کے ساتھ لازم رہیں گے, یعنی اس کا پیچھا کریں گے, پیچھا کریں گے بھائی, لیکن تصرفات سے نہیں روک سکتے. یہ بیع و شراء کرنا چاہتا ہے, وہ کہیں نہیں بھائی بیع و شراء نہیں کر سکتے, تم نہیں, پابندی تو نہیں ہے بھائی اس پر, ہاں پیچھا کریں. ولا یمنعونہ من التصرف والسفر, اور اس کو روک نہیں سکتے, وہ سفر تصرف سے جو عقد بھی کرنا چاہے کر سکتا ہے, والسفر سفر سے بھی اسے نہیں روک سکتے. بھائی یہ جانا چاہتا ہے بھائی لاہور میں ہے, یہاں سے وہ کراچی جانا چاہتا ہے, وہ کہتے ہیں نہیں بھائی سفر پر تم نہیں جاؤ گے, نہیں بھائی اسے نہیں روک سکتے, تو اس کے ساتھ لازم رہیں گے بھائی. وَيَأْخُذُونَ فَضْلَ كَسْبِهِ, اور لے لیں گے اس کی کمائی کا زائد, بھائی زائد کمائی کو کیا کر لیں گے, لے لیں گے جی, کچھ تو اس کے لیے بھی کھانے پینے کے لیے ضروری ہے, اس کے بچوں بیوی بچوں کے لیے بھی زائد جو ہوگی وہ لے لیں گے. فَيُقَسَّمُ بَيْنَهُمْ بِالْحِصَصِ, پس اسے تقسیم کر دیا جائے گا قرضگاہوں کے درمیان ان کے حصوں کے بقدر. تو کہتے ہیں ہر وقت ان کا پیچھا کر سکتے ہیں, جدھر جدھر وہ جاتا ہے اس کے پیچھے پیچھے چلتے رہیں, بھائی لاؤ بھائی پیسے دو ہمارے حوالے کرو, لاؤ بھائی لاؤ, سمجھ میں؟ ہاں جب گھر کے اندر جانے لگے تو گھر کے اندر نہیں جا سکتے, ہاں گھر کے دروازے پہ بیٹھ جائے, نکلے گا تو ہم پھر تیرے ساتھ ہوں گے بھائی. آج کل تو عجیب زمانہ آ گیا ہمارا نا, عجیب زمانہ, اللہ مسلمانوں کو پتہ نہیں کیا ہو گیا, دل دیکھ کر خون کے آنسو روتا ہے بھائی, ہر شخص دوسرے کے پیسے دبا رہا ہے, مالدار ہے خوب مالدار ہے لیکن پیسے دباتا ہے ہر شخص بھائی. پہلے ہوتا تھا کوئی ایک آدھا دھوکہ دینے والا ملتا تھا, اب تو ہر شخص دھوکہ دینے والا, کوئی اکا دکا چند ایک مل جاتے ہیں جن کے معاملات ٹھیک ہوتے ہیں, ایسا شخص ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتا بھائی. عجیب مسلمانوں پر بھائی عجیب اخلاقی زوال آ گیا کہ بیان نہیں ہو سکتا بھائی. اس کے مقابلے میں عیسائی یہودی اسی لیے دنیا پر چھائے ہوئے ہیں, ان کی سازشیں اپنی جگہ, ان کا مکر و فریب اپنی جگہ, ان کا کفر اپنی جگہ, لیکن معاملات کے اعتبار سے ان کو دیکھ لیں آپ بھائی, بڑے صاف معاملات کرتے ہیں بھائی, بڑے صاف معاملات. ہاں شریر تو ہر جگہ ہوتے ہیں, ان میں بھی شریر ہوں گے, بہت زیادہ ہوں گے, لیکن بہرحال مسلمانوں کی بنسبت ان میں شریر یعنی دھوکہ دینے والے بہت کم ہیں, بہت ہی کم ہیں بھائی. اللہ اسی وجہ سے تو دنیا میں ان کی تجارت میں وہ چھائے ہوئے ہیں بھائی, کیونکہ معاملات جیسا کہتے ہیں ویسا ہی کرتے ہیں, چیز کے اوپر جو لکھا ہوتا ہے اندر بھی وہی چیز ہوگی, اس میں کوئی فرق نہیں ہوگا بھائی, سمجھ میں؟ یہاں اوپر کچھ لکھا ہوگا اندر کھولیں گے تو کوئی اور چیز نکل آئے گی. دکاندار سے چیز خرید لیں, دکاندار بڑی میٹھی باتیں آپ سے کرے گا, بڑے فائدے گنوائے گا, آپ چیز خرید لیں, پیسے دینے کے بعد آپ جیسے ہی آپ نے پیسے دے دیے بس بھائی اس کا انداز ہی بدل جائے گا, پیسے اس نے جیب میں ڈال لیے بھائی, بند کر دیے, اب کوئی اس سے نہیں لے سکتا, اب اسے کوئی فکر نہیں ہے, آپ دکان سے نکلے پھر خیال آیا واپس چلے گئے, بھائی یہ دیکھو اس چیز کے اندر تو یہ عیب ہے, بھائی نہیں بھائی کوئی عیب میں نہیں جانتا, چلو استعمال شدہ چیز میں تو ٹھیک ہے, اس میں تو یہی ہوتا ہے کہ یہاں آپ دیکھ لیں عیب کوئی ہے اس کے ہم ذمہ دار ہیں, بعد میں کسی عیب کے ذمہ دار نہیں. نئی چیز خریدو بالکل نہیں,
وہی دکان سے نکلتے ہی آپ کا پتہ لگا ابھی آپ دکان سے 10 فٹ کوئی دور نہیں گئے پھر اندر چلے گئے. دکاندار کی آنکھیں ہی بدلی ہوتی ہیں بھائی, آواز ہی بدلی ہوتی ہے. اللہ اللہ دعا کرو بھائی, اخلاقی زوال ہی ہے, بے انتہا اخلاقی زوال ہے. جو مسلمان بھائی اسی وجہ سے دنیا کے اندر پستی سے پستی کی طرف جا رہے ہیں, کفر ان پر چھاتا جا رہا ہے بھائی. اللہ تعالی ہم سب کی اصلاح فرمائے بھائی, اللہ ہم سب کی اصلاح فرمائے. سمجھ میں, مقصد میرا یہ تنقید نہیں ہے مسلمانوں پر, بس میں بتایا, میں نے بتایا دل خون کے آنسو روتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے بھائی, کیوں ہم کس طرف جا رہے ہیں ہم لوگ بھائی, کس طرف جا رہے ہیں بھائی. یہ مسلمان ہی تو تھے جن کو دیکھ کر بھی کافر مسلمان ہو جاتے تھے بھائی, دیکھ کر بھی. اور آج یہ زمانہ آ گیا کہ مسلمان مسلمان پہ اعتبار نہیں کرتا, یہودی اور عیسائی پہ اعتبار کرتا ہے, کیونکہ ان کے معاملات ٹھیک ہیں. تجارتی بات کر رہا ہوں, تجارت کے اندر بھائی وہ دھوکہ نہیں دیں گے, عموماً جیسا کہیں گے ویسا ہی کریں گے, جو وقت بتایا ہے اسی وقت پر پیسوں کی ادائیگی کریں گے بھائی. دعا کرو بھائی اللہ تعالی مسلمانوں کو ان کی کھوئی ہوئی معراج پھر نصیب فرما دیں بھائی. وقال ابو یوسف و محمد رحمهم اللہ اذا فلسه الحاکم حال بینه و بین غرمائه. اور صاحبین رحم اللہ فرماتے ہیں بھائی, امام صاحب نے تو فرمایا تھا کہ قرض خواہ مقروض کا پیچھا کریں گے اور قاضی بیچ میں حائل نہیں بنے گا. صاحبین فرماتے ہیں کہ نہیں, قاضی کیا بن جائے گا, حائل بن جائے گا, روکے گا, کسی کو اس کا پیچھا کرنے یا اسے تنگ کرنے کی اجازت نہیں دے گا. وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ, صاحبین رحمہم اللہ فرماتے ہیں اذا فلسہ الحاکم, جب اسے مفلس قرار دے دیا حاکم نے. فلسہ کا کیا معنی, مفلس قرار دیا, جب اسے مفلس قرار دے دیا حاکم نے. حال بینہ و بین غرمائہ, تو حائل ہو جائے گا اس کے درمیان اور اس کے قرضاؤں کے درمیان, اب ان کو اس کا پیچھا نہیں کرنے دے گا بھائی. الا ان یقیم البینہ, مگر یہ کہ وہ بینہ قائم کر دیں. انہ قد حصل له مال, ان کی تحقیق سے مال ملا ہے, مال حاصل ہوا ہے بھائی. قاضی نے جب ایک دفعہ مفلس قرار دے دیا, اب اجازت نہیں دے گا کسی کو اس کا پیچھا کرنے کی, لیکن اگر وہ آ کر کیا ثابت کر دیتے ہیں, قاضی صاحب اس کو مال ملا ہے اور بینہ قائم کر دی اس بات پر, تو اب قاضی رکاوٹ نہیں بنے گا. اب کیا کر سکتے ہیں, یہ اس کا پیچھا کر سکتے, کیونکہ اب مال اسے ملا ہے, بینہ سے ثابت ہو گیا. ولا يحجر على الفاسق اذا كان مصلحا لماله والفسق الاصلي والطارئ سواء. فاسق پر بھائی ہجر لگایا جائے گا یا نہیں بھائی, یاد رکھیے فاسق جانتے ہیں آپ بھائی, جو کیا کرتا ہے, گناہ کرنے والا گناہگار بھائی, تو یہ فاسق ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, فاسق ہے بھائی, دینی چیزوں دینی معاملات کی پرواہ ہی نہیں کرتا بھائی, گناہ کے کام کرتا رہتا ہے بھائی, تو یہ فاسق ہے. تو کیا فاسق پر پابندی لگائی جائے گی, کہتے ہیں نہیں بھائی, اگر وہ اپنے مال کا مصلح ہے تو اس پر پابندی نہیں لگائی جائے گی. بھائی گناہ تو کرتا ہے, گناہ تو کرتا ہے, فاسق ہے, لیکن مال میں وہ اپنے مصلح ہے, مال اڑاتا نہیں ہے, فضول خرچی اس طرح مال ضائع نہیں کرتا کہ دریا میں ڈال رہا ہو یا کچھ کر رہا ہو, مال تو وہ کوشش کرتا ہے زیادہ سے زیادہ کماؤں بھائی, تاکہ اور کیا کروں, سمجھ میں, مالی اعتبار سے اور ترقی ہو گئی, اور زیادہ سے زیادہ میرے پاس مال آ جائے.
تو مال کے اعتبار سے تو وہ مصلح ہے لیکن دین کے اعتبار سے وہ مصلح نہیں ہے، گناہ کرتا ہے. تو یہ بھی تو عقل کی کمی کی نشانی ہے، گناہ کرنا بھی کس کی نشانی ہے؟ یہ عقل کی کمی ہے بھائی. عقل اگر کامل ہوتی تو وہ گناہ نہ کرتا بھائی. تو یہ بھی تو عقل کی جب کمی ہوئی تو کیا اس پر پابندی لگائیں گے یا نہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی اس پر پابندی نہیں، کیونکہ صرف دین کے معاملے میں تو یہ فسق کر رہا ہے، لیکن مال کے معاملے میں تو یہ ناسمجھ نہیں ہے، مال کا تو بڑا خیال رکھتا ہے، لہذا اب اس پر پابندی نہیں لگائیں. تو کہتے ہیں وَلَا يُحْجَرُ عَلَى الْفَاسِقِ اِذَا كَانَ مُصْلِحًا لِمَالِهِ، اور پابندی نہیں لگائی جائے گی فاسق پر جبکہ وہ مصلح ہو بھائی، اصلاح کرنے والا ہو، کس کی؟ اپنے مال کی، مال کے لیے مصلح ہو. وَالْفِسْقُ الْأَصْلِيُّ وَالطَّارِئُ سَوَاءٌ، اور فسق اصلی اور فسق طاری برابر ہیں بھائی. فاسق ہے، ایک فسق اصلی ہے ایک فسق طاری. فسق اصلی یہ ہے کہ اصلاً ہی فاسق ہے، یعنی بالغ ہونے سے ہی فاسق ہے یہ بھائی، جب بالغ ہوا تھا اس وقت سے کیسا ہے؟ فاسق آدمی ہے. اور ایک یہ کہ پہلے فاسق نہیں تھا لیکن اب کچھ غلط دوست مل گئے تو اب فاسق بن گیا، اب گناہوں والے کام اس نے شروع کر دیے، اب گناہوں والے کام شروع کر دیے. تو بالغ ہونے سے ہی وہ فاسق تھا، یہ تو فسق اصلی ہے بھائی. کیا ہے فسق؟ اور ایک بعد میں آیا، بعد میں طاری ہوا اس پر بھائی، کہ اس کے ابھی کچھ دوست بن گئے، برے دوست بھائی، جنہوں نے اس کو غلط راستوں پر لگا دیا، تو یہ فسق طاری ہے، اب اس پر طاری ہوا ہے، بعد میں اس پر آیا ہے. کہتے ہیں دونوں برابر ہیں، چاہے فسق اصلی ہو چاہے فسق طاری ہو، دونوں صورتوں میں فاسق پر حجر نہیں لگایا جائے گا بھائی. اسی لیے کہتے ہیں بھائی اچھوں کو دوست بناؤ بھائی، اچھے دوست بنانے چاہیے، برے دوستوں سے اپنے آپ کو دور رکھو بھائی. کبھی یہ سوچ کر بھی برے سے دوستی نہ کریں کہ میں تو جانتا ہوں یہ چیز ٹھیک نہیں ہے، میں بچا رہوں گا اس چیز سے. نہیں بھائی، آپ جتنا بھی بچیں اس کی کوشش ہوگی کہ میں کسی طرح اس کو بھی میں اس کام پر لگا دوں بھائی، اسے بھی میں اس کام پر لگا دوں. اللہ، اور اقرار بھی کرتے ہیں جو غلط راستوں پر دوسروں کو لگا دیتے ہیں، بعد میں بڑے فخر سے اظہار بھی بعض اوقات کرتے ہیں. مولانا میں نے خود سنا ہے بہت سو سے ایسوں سے کہ میں نے فلاں کو بھی اس کام پہ لگایا، میں یہ کام کرتا تھا، فلاں کو بھی میں نے مثلا میں شراب پیتا تھا، فلاں کو بھی میں نے اس پہ لگا دیا، فلاں کو بھی میں جوا کھیلتا تھا، فلاں کو بھی میں نے اس کام پہ لگا دیا، فلاں کو بھی. تو ان کی طبیعت ایسی ہوتی ہے، چاہتے ہیں جو گناہ میں مبتلا کہ دوسرے کو بھی میں اسی کام میں مبتلا کر دوں، میں تو یہ کام کرتا ہوں اس کو بھی مبتلا کر دوں بھائی. اور انسان ہے، کبھی نہ کبھی تو پھسل ہی جاتا ہے بھائی، اور ایک دفعہ جس گناہ کے راستے پر چل پڑے پھر وہاں سے واپسی بڑی مشکل ہوتی ہے، بہت مشکل ہوتی ہے. جب تک بچے ہوئے ہیں جب ایک دفعہ اس راستے پر چل پڑے تو پھر واپسی بہت مشکل ہو جاتی ہے بھائی. تو برے دوستوں سے ہمیشہ اپنے آپ کو بچاؤ بھائی، ان سے دور رہو، اور کچھ بھی نہیں آپ اس کے ساتھ دیکھ، جو بھی دیکھے گا وہ کم از کم آپ کے بارے میں یہی تصور کرے گا، وہ اس قسم کا ہے، یہ اس کا ساتھی ہے، یہ بھی اسی طرح کا ہوگا، ہر شخص یہی تصور کرے گا. وَمَنْ أَفْلَسَ وَعِنْدَهُ مَتَاعٌ لِرَجُلٍ بِعَيْنِهِ بْتَاعَهُ مِنْهُ فَصَاحِبُ الْمَتَاعِ أُسْوَةٌ لِلْغُرَمَاءِ فِيهِ. صورت مسئلہ یہ ہے بھئی، ایک آدمی ہے، اس نے وہ ایک مفلس آدمی ہے بھئی، اس نے کئی آدمیوں کے قرضے دینے ہیں بھئی، کئی آدمیوں کے قرضے. اسی دوران اس نے ایک اور آدمی سے بھی ایک مال خرید لیا بھائی، اس نے یہ مال اس کے حوالے کر دیا، بیع ہوئی تھی، اس نے مال اس کے حوالے کر دیا، مثلا 100 بکریاں خریدی کسی سے،
اس نے یہ بکریاں اس کے حوالے کر دی، اس نے اس پر قبضہ کر دیا. اچھا جب قبضہ اس پر کر لیا، اب اس بیچارے کو تو پتا نہیں تھا، اسے پتا لگا ہو یہ آدمی تو مفلس ہے، اس کے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں، اس نے تو پہلے ہی کئی آدمیوں کے کیا کرنے ہیں، پیسے دینے ہیں. تو آپ کیا جب قاضی کے پاس جائیں، یہ شخص قاضی کے پاس جا کر اپنی یہ بکریاں اس سے واپس لے سکتا ہے کیا؟ یعنی کہ کیا یہ شخص جو بیچنے، جس نے بکریاں بیچی تھیں، یہی بکریوں کا زیادہ حقدار ہے یا باقی قرفاہ کے برابر بن گیا؟ یہ تو کہتے ہیں بھائی یہ بھی باقی قرفاہوں کے برابر ہو گیا، اب بکریوں پر اس کا باقیوں سے بڑھ کر حق نہیں. یعنی دیکھو سارے چلے گئے قاضی کے پاس، بھائی قاضی صاحب یہ ہمارے قرضے نہیں دے رہا، ٹال مٹول کر رہا ہے. تو قاضی کہے گا بھائی درہم دنانیر اس کے پاس نہیں نکلے، اب ضرورت پڑی وہ بکریاں بیچنے کی. تو وہ کہتا ہے قاضی صاحب یہ بکریاں تو میری ہیں، میں نے اس کو بیچی ہیں، یہ مجھے دلائی جائیں سر، میں زیادہ حقدار ہوں ان کا. قاضی کہے گا نہیں بھائی نہیں، آپ نے قدوری نہیں پڑھی بھائی، صاحب قدوری نے وہاں مسئلہ بیان کیا فقہا نے باقاعدہ قرآن و حدیث کی روشنی میں اور ان سے نکالے جانے والے قواعد کی روشنی میں یہ مسئلہ وہاں درج ہے کہ جب وہ شخص جو مقروض ہے کسی کے مال پر قبضہ کر لیتا ہے بیع کے بعد، تو اب وہ اس کا مالک بن گیا، اور جو مال کا سابقہ مالک تھا وہ جو اب قرض خواہ بن چکا ہے، اس کا حق باقیوں سے بڑھ کر نہیں ہے بلکہ باقیوں کے، لہذا اب یہ نہیں کہ یہ بکریاں بیچ کر اس کے پیسے کس کو دے دیے جائیں، اس مالک سابقہ مالک کو دے دیے جائیں، بلکہ بکریوں کو بیچا جائے گا اور تمام قرضاہوں میں اس شخص سمیت تمام قرضاہوں میں ان کے حصوں کے بقدر پیسوں کو تقسیم کیا جائے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ وَمَنْ أَفْلَسَ وَعِنْدَهُ مَتَاعٌ لِرَجُلٍ بِعَيْنِهِ، اور جو شخص مفلس ہو گیا اور اس کے پاس مَتَاعٌ لِرَجُلٍ بِعَيْنِهِ کسی شخص کا متعین سامان ہے، اس کے پاس کیا ہے؟ وہ بکریاں متعین اس کے پاس موجود ہیں، یعنی ابھی بھی وہ متعین سامان اس کے اس شخص کا اس کے پاس موجود ہے. ابتاعہ منہ، جو جسے اس نے خریدا ہے. ابتاع کا معنی میں نے پہلے بھی بتلایا تھا، ابتاع کا کیا معنی کریں گے؟ خریدا. ابتاعہ منہ جسے اس نے اس سے خریدا تھا، کوئی متعین سامان ہے کسی شخص کا جسے اس نے اس سے خریدا تھا. فصاحب المتاع اسوۃ للغرماء فیہ، تو صاحب سامان جو ہے یہ سامان والا یہ برابر ہے اور قرض خواہوں کے، فیہ اس سامان کے اندر باقیوں کے برابر ہے، اس کا حق ان سے بڑھ کر نہیں ہے. بھائی چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.